बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, जब शब बारात की रात आती है तो हमारे दिमाग में कई सारे सवालात आते हैं कि इस रात में जो नमाज अदा की जाती है उसका सही और मुकम्मल तरीका क्या है। कितनी रकात नमाज हमें इस रात में अदा करनी चाहिए, कौन सी सूरा पढ़नी चाहिए, नियत किस तरह से करनी चाहिए, मर्द और औरत को ये नफिल नमाज किस तरह से अदा करनी चाहिए, इसका तरीका क्या क्या है। दोस्तों, इन तमाम सवालात के जवाब आप इस वीडियो में देखेंगे। गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। तो सबसे पहले आप लोग जानेंगे कि हमें कौन सी रात शब बारात की नमाज़ें अदा करनी है, इबादत करनी है। तो मेरे अजीज दोस्तों, 13 फरवरी 2025 जुमेरात की रात मगरिब की नमाज के बाद से आप लोग इबादत कर सकते हैं। शब बारात की रात लग जाएगी। ये मुबारक रात यानी कि शब बारात की रात सिर्फ इबादत की रात है। इस मुबारक रात में अल्लाह तमाम मुसलमानों की मग़फ़िरत अता फरमा देता है, तमाम मुसलमानों के गुनाहों को माफ़ कर देता है। शब बारात की रात में अलग अलग तरह से नमाज़ें अदा की जाती हैं दोस्तों, जिनका तरीका शरीयत में भी मौजूद है। आज हम आपको इस वीडियो में नमाज़ों का सही तरीका बताएंगे। दोस्तों, सबसे पहले हम आपको नफिल नमाज का तरीका बताएंगे। इशा की नमाज के बाद नफिल नमाज पढ़ने का सही तरीका बताएंगे। उसके बाद बाकी नमाजों का तरीका बताएंगे। दोस्तों, शब बारात की रात आप सभी के लिए दुआएं की जाएंगी। अगर इन दुआओं में आप शिरकत पाना चाहते हैं तो अपना नाम मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या कमेंट में एक मर्तबा आमीन टाइप कर सकते हैं। इंशाअल्लाह आप सभी के लिए दुआएं की जाएंगी। तो आइए दोस्तों, सबसे पहले आप लोग इशा की नमाज के बाद 2 रकात नमाज नफिल अदा करने का सही तरीका समझ लीजिए। लेकिन दोस्तों, यहाँ पे आप लोग एक चीज़ समझ लीजिए, बाकी की जितनी भी नमाजें अदा की जाएंगी वो इसी तरीके से अदा की जाएंगी, बस उसमें रकातों का फ़र्क आ जाएगा। वो अभी हम आपको अच्छे तरीके से समझा देंगे। सबसे पहले आप लोग इशा की नमाज अच्छे तरीके से मुकम्मल करें। उसके बाद आप लोग 2 रकात नमाज नफिल इस तरीके से अदा करें। तो दोस्तों, सबसे पहले आप लोग समझ लीजिए नियत किस तरीके से करनी है। नियत की मैंने शब बारात की 2 रकात नमाज नफिल वक्त मौजूदा वास्ते अल्लाह ताला के लिए रुख मेरा काबे शरीफ की तरफ, अल्लाह अकबर। अल्लाह अकबर कहते हुए आप लोग नियत बांध लें। उसके बाद एक मर्तबा सना पढ़ें। सना पढ़ने के बाद एक मर्तबा औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ें। उसके बाद आप लोग सूरे फातिहा अलहम्दो शरीफ को एक मर्तबा पढ़ें। फिर उसके बाद कुल हुवल्लाहु अहद सूरे इखलास को 10 मर्तबा पढ़ें। अल्लाहु अकबर कहते हुए रुकू में आ जाएं। रुकू में 3 मर्तबा सुभान रब्बियल अजीम पढ़ना है। फिर उसके बाद समी अल्लाहु लिमन हमीदा रब्बना लकल हम्द कहते हुए रुकू से उठ जाएं, यानी कि सीधे खड़े हो जाएं। फिर अल्लाहु अकबर कहते हुए सजदे में जाएं। सजदे में 3 मर्तबा सुभान रब्बियल आला पढ़ें। फिर अल्लाहु अकबर कहते हुए बैठ जाएं। अल्लाहु अकबर कहते हुए दूसरे सजदे में जाएं। 3 मर्तबा सुभान रब्बियल आला पढ़ें। अल्लाहु अकबर कहते हुए दूसरी रकात के लिए खड़े हो जाएं। ध्यान रखिएगा, दूसरी रकात में आपको सना नहीं पढ़नी है। खड़े होते ही आप लोग एक मर्तबा औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ने के बाद एक मर्तबा सूरे फातिहा पढ़ें। सूरे फातिहा पढ़ने के बाद 10 मर्तबा सूरे इखलास पढ़ें, कुल हुवल्लाहु अहद वाली सूरा। अल्लाहु अकबर कहते हुए रुकू में आ जाएं। रुकू में 3 मर्तबा सुभान रब्बियल अजीम पढ़ें। समी अल्लाहु लिमन हमीदा रब्बना लकल हम्द कहते हुए रुकू से खड़े हो जाएं। अल्लाहु अकबर कहते हुए सजदे में जाएं। सजदे में 3 मर्तबा सुभान रब्बियल आला पढ़ें। अल्लाहु अकबर कहते हुए बैठ जाए। फिर अल्लाहु अकबर कहते हुए दूसरे सजदे में जाए और 3 मर्तबा सुभान रब्बियल आला पढ़ें। अल्लाहु अकबर कहते हुए कायदे में बैठ जाए। कायदे में एक मर्तबा अत्तहियात पढ़ें। यहाँ पे ध्यान रखिएगा, जब आप लोग अत्तहियात पढ़ रहे हैं
تو اشہدو انا لا الہ الا اللہ پہ پہنچے تو داہنے ہاتھ سیدھے ہاتھ کی انگلی کو کھڑا کر دیں۔ اتحیات پورا پڑھنے کے بعد ایک مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں۔ اس کے بعد آپ لوگ ایک مرتبہ دعائے معصورہ پڑھیں۔ دعائے معصورہ پڑھنے کے بعد سلام پھیر لیں۔ دوستو یہاں پہ آپ کی شب برات کی 2 رکعت نماز نفل مکمل ہوئی۔ اس کو آپ عشاء کی نماز کے بعد بھی پڑھ سکتے ہیں۔ دوستو میں نے آپ کو 2 رکعت نماز نفل کا مکمل طریقہ سمجھا دیا ہے ڈیٹیل میں۔ آپ اسی طرح سے 2 کر کے 12 رکعت بھی پڑھ سکتے ہیں، 20 رکعت بھی پڑھ سکتے ہیں، 50 رکعت بھی پڑھ سکتے ہیں اور 100 رکعت بھی پڑھ سکتے ہیں۔ 2 کر کے اسی طریقے سے آپ کو پڑھنی ہے۔ ایک روایت سے ثابت ہوتا ہے جو بندہ بھی شب برات کی رات 100 رکعت نماز نفل پڑھے 2 کر کے اسی طریقے سے، تو اللہ تبارک تعالیٰ 70 بار اس پہ نگاہ ڈالتے ہیں۔ 70 بار جب نگاہ ڈالتے ہیں اس کی 70 حاجتیں پوری فرماتے ہیں۔ دوستو اگر آپ لوگ بھی 100 رکعت نماز نفل اسی طریقے سے 2 کر کے ادا کر لیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اس کے اوپر 70 بار نگاہ ڈالتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ جب نگاہ ڈالتے ہیں ہر ایک نگاہ میں اس کی 70 دعائیں قبول فرماتے ہیں۔ تو اب اگر آپ لوگوں کے پاس اتنا وقت نہیں ہے یا کسی مجبوری میں آپ لوگ پھنس گئے ہیں اور 100 رکعت نماز نفل نہیں ادا کر سکتے ہیں تو کم سے کم آپ لوگ 12 رکعت نماز 2 کر کے اسی طریقے سے ضرور ادا کر لیجیے گا۔ 12 رکعت نماز نفل اسی طریقے سے 2 کر کے ادا کیجیے گا۔ نفل نماز کا طریقہ تو وہی ہے جو میں نے آپ کو بتایا ہے، بس تھوڑا سا الگ ہے، اچھے سے سمجھ لیجیے۔ پہلے آپ لوگ 2 رکعت نماز نفل ادا کریں گے اسی طریقے سے جس طریقے سے بتایا ہے آپ کو۔ پھر وہیں جا نماز پہ بیٹھے بیٹھے 10 مرتبہ چوتھا کلمہ پڑھیں گے، آپ کی اسکرین پہ شو ہو رہا ہے۔ چوتھا کلمہ پڑھنے کے بعد 10 مرتبہ تیسرا کلمہ پڑھیں گے، آپ کی اسکرین پہ شو ہو رہا ہے۔ اس کے بعد 100 مرتبہ درود شریف پڑھیں، صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بھی پڑھ سکتے ہیں، یہ بھی ایک چھوٹا درود شریف ہے۔ اسی طریقے سے آپ 2 رکعت نماز نفل کر کے 12 رکعت نماز نفل ادا کریں۔ ہر 2 رکعت کے بعد چوتھا کلمہ 10 مرتبہ، تیسرا کلمہ 10 مرتبہ، درود شریف 100 مرتبہ ضرور پڑھیں۔ دوستو اس 12 رکعت نماز نفل کی فضیلت یہ ہے، ایک روایت میں ہے کہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو کوئی بھی میرا امتی شب برات کی رات 2 کر کے 12 رکعت نماز نفل اسی طریقے سے ادا کرے جو ابھی آپ کو بتایا، تو اس کی پورے سال کی پریشانیوں کو اللہ تبارک تعالیٰ دور کر دیتا ہے، اور آنے والی تمام پریشانیوں کو بھی اللہ تبارک تعالیٰ ٹال دیتا ہے اور اس کی عمر میں بھی برکت عطا فرماتا ہے۔ ایک روایت میں یہ بھی آتا ہے کہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص بھی شب برات کی رات 10 رکعت نماز نفل اس طریقے سے پڑھے 2 کر کے، اور ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 11 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھے، تو اللہ تبارک تعالیٰ اس کے تمام گناہوں کو بخش دیتا ہے اور اس کی عمر میں برکت عطا فرماتا ہے۔ دوستو ابھی تک میں نے آپ کو جو بھی نفل نماز کا طریقہ بتایا اس میں آپ کو 10 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنی تھی، لیکن 10 رکعت میں 11 مرتبہ پڑھنی ہے۔ اس 10 رکعت کا طریقہ تھوڑا سا الگ ہے، نیت آپ کو اسی طریقے سے کرنی ہے۔ نیت کرنے کے بعد 1 مرتبہ ثنا پڑھیں، اس کے بعد 1 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھیں، اس کے بعد 11 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں، رکوع اور سجدے کمپلیٹ کریں اور دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جائیں۔ دوسری رکعت میں 1 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھیں، 11 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں، رکوع اور سجدے کمپلیٹ کریں اور اس کے بعد قاعدے میں بیٹھ جائیں۔ قاعدے میں 1 مرتبہ اتحیات پڑھیں، 1 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں اور 1 مرتبہ دعائے معصورہ پڑھیں، اس کے بعد سلام پھیر لیں۔ دوستو اسی طریقے سے آپ کو 2 رکعت کر کے 10 رکعت نماز نفل ادا کرنی ہے۔ جو شخص بھی شب برات کی رات اسی طریقے سے 10 رکعت نماز نفل ادا کرے گا، اللہ تبارک تعالیٰ اس کے تمام گناہوں کو معاف فرما دے گا اور اس کی عمر میں بھی اضافہ کرے گا انشاءاللہ۔
دوستوں میں نے آپ کو شب برات کی رات نفل نمازیں پڑھنے کا طریقہ اچھے سے سمجھا دیا ہے۔ پہلے میں نے آپ کو 100 رکعت نماز نفل کا طریقہ بتایا، اس کے بعد 12 رکعت کا اور اس کے بعد 10 رکعت کا۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو اچھے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ پھر بھی اگر آپ کو کوئی کنفیوژن ہے تو آپ مجھے کمنٹ میں بتا سکتے ہیں۔ اللہ تبارک تعالی ہم سب کو شب برات کی رات عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کو پانچوں وقت کی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین، اللہم آمین۔ دوستو ویڈیو کو لائک کر کے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ آپ کی ایک شیئرنگ سے ہر مسلمان یہ نمازیں ادا کر سکے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے پاس لگا بیل کا بٹن ضرور دبا دیں۔ انشاءاللہ پھر ملتی ہوں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔